للمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته، والصلاة والسلام على عبده وأمين وحيه وخاتم رسله سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم للتطهير واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يؤتى الحكمة من يشاء ومن يؤتى الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. درود بجه محمد على محمد. پروردگار آپ حضرات کو آج یہ جزیل عطا فرمائے کہ ان حالات کے باوجود آپ یا دیگر جو لوگ بھی اعزا خانوں میں پہنچے، ممباڑوں میں پہنچے، جہاں پر مجالس ہو رہی ہے، پروردگار ان سب کو اجر جزیل عنایت فرمائے، اور جو لوگ ان حالات کے باوجود فرش اعزا بچھا رہے ہیں، اور یہ جو نوجوان بچے آپ کے آنے سے پہلے وائپر لے کر پانی کو ہٹا رہے تھے تو کچھ نہیں پتا، سید الشہداء میری خدمت کو صفر کے خانے میں رکھے اور ان بچوں کی خدمت کو قبول کر لیں، تو اس درگاہ میں جو بھی خدمت کر رہا ہے اس کی خدمت کو بعین اعتبار معتبر ہو کر دیکھیے، کچھ نہیں پتا کہ کس کی خدمت کہاں پر پروردگار عالم قبول کر لیں۔ ہم ان بچوں کو کچھ نہیں کر سکتے، کم از کم ان نوجوانوں کے لیے دعا کر سکتے ہیں۔ سوز خان جو آج ہمارے آئے، مرثیہ خوان، انہوں نے مرثیہ پڑھا، ان سب نے تمام حالات کے بعد، یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ آپ کو اندازہ رہے اور یہ بات آپ کے ذہنوں میں رہے کہ کوئی بھی خدمت اس درگاہ کی، اس دروازے کی، باب سید الشہداء کی خالی نہیں جاتی، اور انشاءاللہ تعالی اجر اس جگہ پر مل کر رہتا ہے۔ درود بھیجے محمد علی محمد۔ کل تک کی جو معروضات آپ کے سامنے پیش کی، اور اس کے بعد پھر ایک نوجوان نے مجھ سے رابطہ کیا اور بہت بجا رابطہ کیا کہ کل آپ نے موضوع کو کی تشریح کیے بغیر کہ موضوع خود کیا ہے آپ موضوع کے اندر داخل ہو گئے، تو مجھے خوشی ہے کہ نوجوان بچے اتنی غور سے اور دقت اور توجہ کے ساتھ سنتے ہیں، لہٰذا میں اس نوجوان کی بات پر عمل کرتے ہوئے موضوع پر کچھ گفتگو ہو جائے۔ اب ہوا کل یہ کہ گفتگو چلی گئی جناب امیر کی بارگاہ میں، اور جب جناب امیر کی گفتگو آ جائے تو جو میرے میکائل لرزہ بھر اندام ہوتے ہیں، ہم جیسے مولوی کے اوقات کیا ہے، تو بات وہاں پر چلی گئی۔ اس لیے میں موضوع کو آپ حضرات کے سامنے مکمل طریقے سے واضح نہیں کر سکا کہ موضوع کی حدود اربعہ کیا ہیں اور یہ موضوع کہاں تک جائے گا۔ تو بہرحال کیونکہ مطالبہ جائز ہے اور درخواست بالکل بجا ہے، اس لیے میں کل جو بات ہونی تھی وہ آج آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ علم و حکمت نبوت۔ حکمت، کل جو اشارہ کیا کہ ہے کاف میم، یعنی اس کا مطلب کیا، مضبوط ہونا، کسی چیز کو روک دینا اور ممانعت کرنا، یہ حکمت لغت میں ہے۔ لغت میں ہر لفظ آ کر اپنا ایک خاص معنی رکھتا ہے، لیکن جب ایک خاص اصطلاح میں آئے یا اس کے الفاظ تبدیل ہو جائیں یا تغیر پا لیں تو وہ ایک دوسرا معنی لے لیتا ہے۔ مباہلے کا لفظ آپ حضرات نے سنا ہوگا، مباہلہ نکلا ہے بے، ہے اور لام سے، بہل سے۔ بہل کا مطلب کیا ہے، جانور کو، حیوان کو، مویشی کو، چوپائے کو آپ چھوڑ دیجئے، کوئی اس کا رکھوالا نہ ہو، کوئی چرواہا نہ ہو، کوئی دیکھ بھال کرنے والا نہ ہو، اسے کہا جائے گا کہ یہ بہل ہے، یعنی باہل ہے، بہلت الانام، اس کو چھوڑ دیا گیا۔ وہ کوئی شخص جو بے سرپرست کے ہو، اس کے لیے بھی عرب بے ہے لام کا لفظ استعمال کرتا ہے۔ یہی چیز جب مباہلے میں آئی تو اس معنی کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے کہ یعنی جب لعنت کی درخواست کریں گے اور لعنت کو قرار دیں گے جھوٹوں پر، یعنی ہم یہ کام کریں گے کہ خدا تمہیں بے یار و مددگار چھوڑ دے۔ تو یہ عربی زبان کی ایک گفتگو ہے اور یہ ہر طالب علم کو آتی ہے، جو چھ سات مہینے ایک سال عربی پڑھ چکا ہو تھوڑی بہت اس کو آتی ہے، میں کوئی اتنی کوئی دقیق اور ثقیل بات نہیں کر رہا۔ لہٰذا ہے کاف میم، اس کا مطلب کیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ روکنے والی چیز، کوئی چیز روک دے مضبوط ہو جائے۔ حکمت جب حکیم کے پاس آتی ہے، کل میں نے آپ کو مثال دی بادام کی، پودینوں اور ہرا دھنیا کے، ڈنٹھل کی، ادرک کی، یعنی کیا مطلب، یعنی اس حکیم کو، جڑی بوٹیوں کے ذریعے علاج کرنے والے کو یہ علم ہے کہ
فلاں جڑی بوٹی، فلاں گیا، فلاں پودا فلاں مرض کے لیے اس طرح سے استعمال ہوگا، لیکن دوسرے مرض کے لیے، بیماری کے لیے اس طرح سے استعمال نہیں ہوگا. اس حکیم کے اندر جو حکمت ہے وہ اس کو روکتی ہے کہ فلاں پودے کو فلاں بیماری کے لیے استعمال مت کرنا، فلاں پودے کو فلاں بیماری کے لیے استعمال کرنا. تو یہ طاقت اور قوت اور یہ قدرت جو حکیم میں آئی وہ اس کو روکتی ہے کسی بھی پودے کو غلط بیماری کے لیے استعمال کرنا. اب یہی چیز ڈاکٹروں میں ہے کہ فلاں دوا کو فلاں مرض کے لیے استعمال کیا جائے. اصل معنی کیا تھا خوب توجہ رکھیے گا، کیونکہ یہ معنی آپ کو آخر میں کام آئے گا تقریباً 8 یا 9 محرم کو، اگر پروردگار عالم نے توفیق دے دی آپ حضرات کی دعاؤں کے صدقے میں، کہ یہ آپ کو معنی اس کو آپ کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے اور اس کے اوپر آپ کو پوری توجہ مرکوز رکھنی ہے، مبذول رکھنی ہے. حکمت یعنی روکنے والی طاقت، ایک ایسی قدرت، ایک ایسی طاقت جو روک دے. پروردگار کو حکیم کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ اس کا ہر فعل ایک غرض، غایت، مقصد کی وجہ سے ہوتا ہے. ہم اور آپ بیٹھے بیٹھے پیر ہلاتے رہتے ہیں، ہاتھ ہلاتے رہتے ہیں، اپنے موبائل سے کھیل رہے ہیں، چابی کو گھما رہے ہیں، یہ چیز، یہ کام، یہ فعل ہے تو فعل ہمارا، ہمارے ارادے کے ساتھ ہے کہ میں چابی کے گچھے کو لے کر اپنی انگلی میں گھما رہا ہوں یا بیٹھے بیٹھے پیر ہلا رہا ہوں، سر ہلا رہا ہوں، یہ میرے ارادے کی وجہ سے ہے، میرا نفس حکم دے رہا ہے. لیکن جو نفس حکم دے رہا ہے وہ کسی عاقلانہ اور حکیمانہ وجہ کی بنیاد پر نہیں ہے، بس دل چاہ رہا ہے، دل چاہ رہا ہے میرا. لیکن حکیم پروردگار کو کہا جاتا ہے، ایک اس کی ایسی وجہ ہوتی ہے کہ جو اپنے پورے عقلی تقاضوں پر اترتی ہے پروردگار کے مقام ربوبیت کو برقرار رکھتے ہوئے. پروردگار اپنے مقام ربوبی کو برقرار رکھتا ہے حکمت کے افعال کو انجام دیتے وقت. یہی چیز جب آتی ہے نبوی کے ساتھ اور حضرت ختمی مرتبت کے ساتھ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو پھر اس کا مطلب کیا؟ حکمت نبوی، کل اس پر اشارہ ہوا. تو اب حکیم کے بارے میں کہتے ہیں کہ حکیم کو کسی بھی جڑی بوٹی کو غلط جگہ پر استعمال کرنے سے اس کی حکمت روک دیتی ہے. تو اب یہ نبی کریم کے بارے میں جب آئے گا تو اس کا مطلب کیا ہے؟ حکیم کا ہنر یہ ہے کہ دوائیں دے جڑی بوٹیوں کے ذریعے، غلط کام نہ کرے، غلط جڑی بوٹی، غلط دوا کو غلط جگہ نہ دے. نبی کریم کے سلسلے میں جب کہا جائے گا تو کیا کہا جائے گا؟ اب یہاں پر یہ کہا جائے گا والذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ، یعنی یہ نبی کریم کی طرف جو حکمت کو نسبت دی جا رہی ہے، یہ نسبت ہے تو نبی کریم کی طرف، لیکن در حقیقت حکمت الہیہ ہے. در حقیقت پروردگار کی حکمت جو ظاہر ہوگی وہ ذات ختمی مرتبہ سے ظاہر ہوگی. اس سے پہلے جو ہمارے موضوع کا پہلا جز ہے وہ ہے علم. علم کا مطلب کیا ہے؟ علم کا مطلب ہے دانائی، جاننا، علم و دانش. فارسی میں علم کا مطلب ہے دانش، دانائی، کسی بھی چیز کا پتہ چل جانا، خبر رکھنا، علم ہے، یہ واضح لفظ. اب علم یہ لغت میں ہے، جب یہ علم عالم غیب کے علوم سے تعلق پاتا ہے، جب یہ علم ولی خدا کے سلسلے میں آتا ہے، جب یہ علم روح پیغمبر پر نازل ہوتا ہے، جب یہ علم علی ابن ابی طالب کی ذات پر نازل ہوتا ہے، تو پھر اس کی شرائط کیا ہیں؟ اور وہ چھوڑیے کہ امامت کو جو علم ملتا ہے اس کی شرائط کیا ہیں، امامت سے جو علم نکلتا ہے اس کی شرائط کیا ہیں، ان سب باتوں کو اپنے ذہن میں رکھیے گا. علم، پروردگار قرآن میں فرما رہا ہے هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا وہ لوگ جو علم رکھتے ہیں اور وہ لوگ جو علم نہیں رکھتے کیا وہ برابر ہیں؟ برابر نہیں ہو سکتے. پروردگار مسلسل علماء کی، عالم کی تعریف کر رہا ہے، تو یہ کس عالم کی تعریف کر رہا ہے اور علم کی حقیقت کیا ہے؟ یہاں پر جب بات آئی تو وہ دروازہ کھلے گا تو علم پر بات ہوگی نا، جو دروازہ علم ہے. اور اس ذات زیر فرمانش حجاز و چین و روم، ذات او دروازہ، عجیب بات جملہ کا اقبال نے کہ روم اور چین اس کے فرمان کے نیچے اور اس کی ذات جو ہے علوم کا دروازہ ہے. اور واقعا امیر المومنین نہج البلاغہ آپ جا کر دیکھیے، میں اسی موضوع کے حوالے سے جب میں، ظاہر سی بات ہے کہ انسان مطالعہ کرتا ہے، تو کلمات قصار کا جب مطالعہ کر رہا تھا تو ذات علی بن ابی طالب نے علم پر جو گفتگو فرمائی ہے، یقین کیجئے کہ انسان دنگ رہ جاتا ہے کہ علی بن ابی طالب یہ ذات ہے کیا. وہاں عامل زکوٰۃ کو خط لکھ کر بتا رہا ہے کہ دیکھو جب زکوٰۃ کے جانوروں کو لینے جاؤ تو کیا کام کرو،
لگتا یہ ہے کہ علی ابن ابی طالب عالم ارواح میں فرشتوں سے لے کر حیوانات سے لے کر انسانوں سے لے کر عالم خلق میں پروردگار کی جتنی مخلوق ہے سب کی ذات کا کما حقہو علم رکھتے ہیں. اور تبھی یہ اب یہ جملہ آ رہا, تبھی علی ابن ابی طالب نے دعویٰ یہ کیا. اب دیکھیے میں کیا کروں, بار بار یہ بدپرہیزی ہو رہی ہے اور اس بچے کا مطالبہ پھر وہی رہے گا کہ تبھی علی ابن ابی طالب امیر المومنین نے دعویٰ وہ کیا جو عالم خلقت میں کسی نے نہیں کیا. میں دنیا کی بات نہیں کر رہا, میں مخلوقات الہیہ کی بات کر رہا ہوں کہ علم جب آتا ہے ولی خدا کے پاس, کیونکہ وہ نبی کی ذات سے نکل کر آ رہا ہوتا ہے اور اتباع کامل ہے. علی ابن ابی طالب کا علم بغیر کسی ناخالصی کے, بغیر کسی ملاوٹ کے ہے, اتباع کامل ختمی مرتبت کی وجہ سے ہے. علی ابن ابی طالب قرآن کے ساتھ ہیں, قرآن علی ابن ابی طالب کے ساتھ ہے. یہ سب حدیثیں آپ سن چکے ہیں, مجھے ان حدیثوں پہ نہیں رکنا, اس کو بنیاد بنا کر آگے بڑھنا ہے. تو عالم خلقت میں جو دعویٰ کیا علی ابن ابی طالب نے, وہ صرف اور صرف ایک ذات ہے علی ابن ابی طالب کی جس نے دعویٰ کیا, واللہ انی لاعلم بطرق السما من طرق الارض, خدا کی قسم میں آسمان کے راستوں سے زیادہ واقف ہوں زمین کے رستوں سے. آسمان کے رستوں سے آپ کہیں گے کہ جبرائیل واقف ہے, اگر جبرائیل آسمان کے رستوں سے اتنا واقف ہوتے تو یہ نہ پوچھتے پروردگار سے جناب جبرائیل, یا رب ومن تحت الکسا, ہر چیز اپنے عروج پر جا کر اپنی ایک الگ تصویر دکھاتی ہے. مصطفیٰ الگ ہیں اپنے مقام پر, سیدہ الگ ہیں, حسن حسین الگ ہیں, علی مرتضیٰ الگ ہیں, لیکن یہ جب پنجتن اکٹھے ہوتے ہیں نا تو حالات وہی پیدا ہو جاتے ہیں کہ جو آدم کی توبہ قبول کرتے وقت ان کے وسیلے سے ہوئے تھے. لہٰذا جبرائیل 24 گھنٹے گھر میں آنا جانا لگا رہتا ہے. دروازہ سیدہ مختلف الملائکہ ہے کہ جہاں ملائکہ کی آمد و رفت رہتی ہے, لیکن جب یہ 5 نور اکٹھے ہوئے تو ان انوار کی حقیقت کچھ ایسی بدلی کہ صبح و شام جو گھر پر نوکری کرنے آتا تھا وہ یہ فرما رہا کہ یا رب ومن تحت الکسا, اس کا مطلب ہے کہ آسمان کے رستوں کو چھوڑیے, زمین پر جب ان کا نور اس عالم مادے میں پنجتن کا نور اکٹھا ہو جائے تو ماورائے ادراک جبرائیل ہے, پوچھ رہا من تحت الکسا. ان کس طرح سے, کون سا علم, کس طرح سے وہ علم ہے. اور دعا کیجئے کہ اس مرحلے سے گزر جاؤں آج کی تقریر کے, کیونکہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ مولا کائنات نے جو گفتگو علم پر فرمائی ہے اس کو پیش کیا جائے. حضرت باب الحوائج ابی الحسن امام موسیٰ بن جعفر علیہ الصلاۃ والسلام ان کی گفتگو کو پیش کیا جائے. اور یہ آئمہ کا طرہ امتیاز ہے. آپ معجزات پہ سوال کیجئے, حقانیت آئمہ اثنا عشر کیا ہے, 12 اماموں کی حقانیت کیا ہے. 12 اماموں کی حقانیت کی دلیل, ایک اہم دلیل یہ ہے کہ انہوں نے عبادت پر گفتگو جو فرمائی ہے اس سے زیادہ علم پر گفتگو فرمائی ہے. میں یہ بات یہاں سے کئی دفعہ عرض کر چکا ہوں, حضور علم کا مطلب ہے کہ آنکھوں کی بینائی بڑھا دینا, علم کا مطلب ہے شعور دینا, علم کا مطلب ہے دانائی دینا. اگر میں آپ کی مسجد میں نماز پڑھاتا ہوں اور گناہ کیا کیا ہے تمام فہرست گنوا دوں اور ثواب کیا کیا ہے تمام فہرست گنوا دوں اور مجھ میں عیوب موجود ہو تو میں آپ کو کبھی نہیں بتاؤں گا کہ گناہ کیا کیا چیزیں ہیں, کیونکہ میری اپنی حیثیت خطرے میں پڑ جائے گی. لیکن اگر امام عبادات سے زیادہ آ کر علم اور عقل پر گفتگو کرے کہ ہم کو علم کے ذریعے سمجھو, ہم کو عقل کے ذریعے سمجھو, شعور اور دانائی کے ذریعے سمجھو, یعنی ڈرے وہ کہ جس کی ذات میں جہل کا شائبہ ہو, ڈرے وہ جو جاہل تھے جاہل رہے جاہل مر گئے جہنم میں چلے گئے, ڈرے وہ. ہم کیوں ڈرے, ہمارے پاس علم ہے. عجیب جملہ ہے. ہشام ابن حکم, ہشام ابن حکم معمولی انسان نہیں ہے. کون ہے یہ؟ کل میں نے آپ کے سامنے آیت پڑھی تھی, یاد ہے آپ کو, لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ, کہ کبھی نہیں پاؤ گے ان لوگوں کو جو اللہ اور اس کے قیامت پر ایمان لاتے ہیں ان سے محبت کریں کہ جو اللہ اور اس کے رسول کے دشمن ہیں. کل کی آیت ہے, میں سرسری ترجمہ کر رہا ہوں, ترجمہ باریک بینی پر مبتنی نہیں ہے جو میں نے ابھی کیا. اور پھر کیا فرمایا, لیکن جو لوگ نبی اور اللہ کو غضبناک کرنے والوں سے بغض رکھیں, کیا جملہ تھا, کتبہ لہم الایمان, اللہ نے ان کے دلوں پر ایمان لکھ دیا ہے, وَأَيَّدَهُمْ بِرُوحٍ مِّنْهُ, اپنی ایک خاص روح کے ذریعے ان کی تائید کرتا ہے خدا. یہ قرآن کی آیت ہے.
ہشام ابن حکم کے بارے میں چھٹے امام کا حضرت صادق آل محمد کا قول موجود ہے. ڈر لگا کہ کہیں قیامت کی صبح نہ آ جائے جو یہ نوجوان نعرہ لگا رہا ہے. بیٹا دیکھو دس بستہ گزارش ہے, بیچارے بہت تکلیف کے ساتھ آئے یہ لوگ, تو اگر آپ نے چار پانچ نعرے ایسے اور لگا دیے تو مجلس بڑی مشکل سے ہو جائے گی. تو آپ انشاءاللہ نعرہ لگائیے لیکن ذرا مختصر لگائیے. آپ کا سوال بیچارے سننے کے لیے آئے تو میں معذرت چاہتا ہوں. آپ بالکل نعرہ لگائیے لیکن مختصر کر کے اس کو, ٹھیک ہے؟ پروردگار آپ کو انشاءاللہ اسی نعرے کے ساتھ زندہ رکھے, اسی نعرے کے سارے پولیس راز سے گزارے, اور انشاءاللہ جنت میں مولا کائنات کے سامنے جا کر ان کے سامنے نعرہ لگائیں آپ انشاءاللہ. بحق امیر المومنین سب نوجوانوں کو جو ولایت کے ساتھ عزاداری میں آ رہے ہیں ان کی صحت اور سلامتی کی حفاظت فرمائے. فرمایا چھٹے امام نے کہ جب تک تم ہماری مدد کرتے رہو گے پروردگار تمہاری مدد روح القدس کے ذریعے کرے گا. اور فرمایا ہشام ابن حکم کے لیے مرحبا بناصرنا بقلبہ وبیدہ وبلسانہ, مرحبا ہمارا مددگار آ گیا ہشام ابن حکم جو اپنی زبان اور دل کے ساتھ ہمارا مددگار ہے. زبان کے ساتھ تو سمجھ میں آ گیا, گفتگو کرتا ہے, امامت کا دفاع کرتا ہے, چھٹے امام کا دفاع کرتا ہے, لیکن دل کے ساتھ کس طرح سے امام کا مددگار ہے, یعنی وہ لسان وہ زبان کا مالک حضرت صادق آل محمد دیکھ رہے ہیں کہ ہشام کے دل میں ہمارے مرتبہ کیا ہے. تو لہذا ایمان امامت پر بہت توجہ کے ساتھ. ہشام سے فرمایا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ اچھا اس سے پہلے جملہ بتاؤں, امام جب گفتگو کرتے ہیں اپنے شاگردوں کے ساتھ تو ضروری نہیں ہے کہ جس شاگرد کے ساتھ جو گفتگو کر رہے ہیں وہ شاگرد اسی گفتگو کا مزداق ہو. اور اگر گفتگو کر بھی رہے تو امام ہے, سکھا رہے ہیں اپنے شاگرد کو, فرمایا یا ہشام کیف یسکو عملک عند اللہ وقد شغل قلبک عن امر ربک عقلک عن امر ربک. پر ہشام دیکھو اس شخص کا عمل پروردگار کی بارگاہ میں پروان نہیں چڑھ سکتا. یہ عمل پروان کیسے چڑھتا ہے؟ من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا, جو ایک نیکی لے کر آئے گا ہم 10 دیں گے. یعنی عمل پروان چڑھائے گا نا پروردگار. فرمایا دیکھو اس کا عمل پروردگار کی بارگاہ میں پروان نہیں چڑھ سکتا جبکہ اس شخص نے اپنی عقل کو پروردگار کے امر سے حکم سے موڑ لیا ہے. وہ عطا عطا, عجیب جملہ ہے, ہواق علی غلبت العقل, کہ جب تم اپنی ہوا اور حوث کی اطاعت کر رہے ہو عقل کو کچل کر تو تمہارا عمل پروردگار کی بارگاہ میں پروان نہیں چڑھ سکتا. اور پھر فرمایا ہشام سے, کس نے؟ ساتویں امام نے فرمایا دیکھو نصب الخلق للطاعت, خوب توجہ فرمائیے گا کہ جیسی گفتگو علم پر حضرات معصومین نے فرمائیے اور ائمہ اہل بیت نے فرمائیے, جناب امیر نے فرمائیے, بخدا دیکھ لیجئے جا کر آپ کسی نے نہیں کی. نصب الخلق للطاعت, ہشام دیکھو خلق خدا کو مخلوق خدا کو پیدا کیا گیا ہے اطاعت کے لیے. کس چیز کے لیے؟ اطاعت کے لیے. اگر میں ممبر سے کہوں کہ بھائی ہم سب کو پیدا کیا گیا اطاعت کے لیے تو اب آپ یہ کہیں گے اب مولانا گفتگو شروع کریں گے نماز کی فضیلت, روزے کی فضیلت, قرآن کی فضیلت, یہی آپ کا تصور آئے گا. دیکھیے امام کیا فرما رہے, فرمایا دیکھو نصب الخلق للطاعت, مخلوق الہی کو اطاعت کے لیے پیدا کیا گیا. ولا نجات الا بالطاعت, نجات کسی کی ہو ہی نہیں سکتی جہنم سے مگر اطاعت کے ذریعے. اور دیکھو پھر فرمایا ولا طاعت الا بالعلم, اطاعت ہو نہیں سکتی مگر علم حاصل کرو. موضوع سے منسلک ہو رہی گفتگو, ولا طاعت الا بالعلم, علم کے علاوہ اطاعت الہی کو انجام نہیں دیا جا سکتا. مولا علم کہاں سے لے؟ وبالتعلم العلم, بالتعلم علم کو سیکھ کر حاصل کیا جاتا ہے. وبالعقل یعتقد العلم, اور علم کے اوپر سیکھنے کے بعد خوب مضبوطی کے ساتھ جو گرہ لگتی ہے روح انسانی میں
وہ عقل کے ذریعے لگتی ہے. یعنی علم وہ سیکھے جس کو عقل ہو. علم سیکھنا کافی نہیں ہے, بلکہ علم سیکھنے کے بعد عقل کے ذریعے اس کو پروان چڑھاؤ تاکہ یہ اعتقد, تاکہ تمہارے دل میں علم کی گرہ لگ جائے. آپ دیکھیں کہاں لے کر جا رہے ہیں. اور پھر فرمایا دیکھو ولا علم الا من عالم ربانی, اور علم تمہیں عالم ربانی کے علاوہ کسی اور سے نہیں ملے گا. ومعرفت العالم بالعقل, اور عالم کی پہچان عقل کے ذریعے ہوتی ہے. یہ نہیں کہا کہ دیکھو ہم کو دیکھو, ہم رات دن سجدے میں پڑے رہتے ہیں. اگر حضرت باب الحوائج یہ دعویٰ کرتے تو بجا تھا جو قید خانے میں جا کر ہارون کی طرف سے اس حالت میں کنیز کو بھیجا جائے کہ یہ حضرت موسیٰ ابن جعفر کو ورغلائے, کردار داغدار ہو, ہم ڈھنڈورا پٹوائیں. کہا کہ کیا حال ہے, کہا کہ عجیب حال ہو گیا اس کنیز کا, سجدے سے سر نہیں اٹھا رہی ہے, سبحان قدوس کہہ کے گریہ کر رہی ہے. کہا کہ اس کو نکالو باہر کرو. کہا کیا سلسلہ ہے, کہا بس اطاعت خدا میں اب مجھے زندگی گزارنی ہے. کچھ گھنٹے جس کے ساتھ وہ کنیز جائے اور اطاعت خدا کے ذریعے باہر نکلے, اس کو کہنا چاہیے تھا نا کہ دیکھو ہماری عبادت کے ذریعے ہم کو دیکھو. کتنی بلند کرداری ہے امام کی, کتنا علم کس مقام پر ہے, اور کتنی حقیقتوں کو دکھلا رہے ہیں اپنے شاگردوں کو. یعنی آئمہ معصومین جب اپنے شاگردوں کو حقیقتوں کو بتلاتے ہیں تو اپنے اس پہلو کی طرف اشارہ نہیں کرتے جو شاگرد دیکھ رہا ہے, اس پہلو کی طرف اشارہ کرتے ہیں جس کو دیکھنے کے لیے شاگرد کو تگ و دو کی ضرورت ہوگی. اس جملے کو سمجھیے. فزکس کا ایک پروفیسر بیٹھا ہے یہاں پہ, وہ عجیب اس کے ہاتھ میں آلات ہے, فزکس کی لیب ہے, اور وہ اٹھا پٹخ کر رہا ہے. آپ کہیں گے بھائی بڑی چیزیں یہ ادھر سے ادھر رکھ رہا ہے, کبھی ورنیئر کیلیپر, کبھی کیا, کبھی کیا, کبھی کیا, جو مجھے ایک ہی نام یاد ہے اب, تو یہ سب کر رہا ہے, بہت زبردست چیز ہوگا. وہ کہے گا دیکھو اس کو مت دیکھو, میرے علم کو دیکھو کہ میں کہاں تک فزکس کے علم کو جانتا ہوں. حضور ہم تو آپ کے اسی کام کو دیکھ رہے ہیں جو آپ ٹیبل پہ کھڑو کے کر رہے ہیں لیبورٹری کے. نہیں, جاؤ اس قدر علم اپنا بڑھاؤ کہ تم مجھ کو چیک کر سکو, جانچ پڑتال کر سکو. یعنی جو شخص کہے کہ میری ذات کو عقل اور علم کے ذریعے کھنگالو, اس کی ذات میں کون سا تاریخ پہلو ہوگا, عجیب مرحلہ ہے. کہا کہ دیکھو ومعرفت العالم بالعقل, عقل کے ذریعے عالم کی معرفت کی جاتی ہے. عقل کو پروان چڑھاؤ کہ تم عالم کی سمجھ سکو کہ کہاں پر عالم کی معرفت. علم اور حکمت, یہ علم کی بات. علم آتا ہے تعلم سے, سیکھنے سے, اور سیکھا جاتا ہے عقل کے ذریعے. جب تک عقل نہیں ہوگی, علم اپنے پنجوں کو گار نہیں پائے گا آپ کی روح میں. علم اپنی حقیقت کے ساتھ آپ کی روح میں نہیں آئے گا. روح میں آنے کی بات ہوئی, دوبارہ چلیے اسی کی طرف کہ جو آسمانوں کے رستے زیادہ جانتا ہے. کہا کہ دیکھو العلم و علمان, علم دو طرح کے, علم المسبوع و علم المطبوع. ایک وہ ہے جو سنا ہوا علم ہے, اور ایک وہ ہے جو علم مطبوع ہے, جو طبیعت میں رج بس جاتا ہے. ولا ينفع المسموع ما لم يكن مطبوعا, جب تک علم تمہاری طبیعت, مزاج اور روح کا حصہ نہ بن جائے فائدہ نہیں دے پاتا. کس طرح سے امام گفتگو فرما رہے ہیں, اور کس طرح سے ہم تک پیغام کو بھیج رہے ہیں, کس طرح سے بات ہو رہی ہے علم پر, یہ علم اور حکمت. اچھا اب یہاں سے جب آ گئی بات علم پر, تو کون سا علم ہے کہ جو فائدہ دے گا. فرمایا حضرت باقر العلوم نے دیکھو من, عجیب جملہ ہے, من تعلم لیباہی بہ العلماء لیعو لیماری بہ السفہا, کہ جو علم کو حاصل کرے اس لیے کہ علماء کے سامنے جا کر فخر فروشی کر سکے. ہم کو بھی یہ آتا ہے, ہم کو بھی فلسفہ آتا ہے, ہم کو بھی فقہ آتی ہے, یا بیچارے نادان لوگوں کے ساتھ بحث کر سکے, اصطلاح میں ان کو پھنسا سکے. فرمایا جہنم میں وہ اپنا ٹھکانہ جما لے. یہ علم آخر فائدہ دے گا کہاں پر, یہ علم کس مقام پر جائے گا. علم اور حکمت کا تعلق, میری بڑی درخواست ہے آپ سے, عاجزانہ ملتمس ہوں میں کہ ان آج کی تقریر کو یاد رکھیے گا, کیونکہ بلند ترین حکمت تک مجھے لے کر جانا ہے حدیث کی روشنی میں, کہ بلند ترین حکمت کہاں کس کو گیا ہے. علم حاصل کرنے کے بعد کہ اپنے مقام پر بیٹھ جاؤ, وہ کون سا مرکز ہے کہ جس سے جب تک تمہارا علم تعلق میں نہ آئے بیکار ہو جاتا ہے, جہنم میں لے جاتا ہے. اس مرکز کا نام کیا ہے کہ جس کے ساتھ تمہارا علم جب تک تعلق میں رہے گا تمہارے لیے باعث نجات ہوگا. اس مرکز کو سمجھو, وہ مرکز مرکز حکمت ہے. اور یہی سے بات میں انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کروں گا, سمجھاؤں گا کہ علم اور حکمت نبوی کا کیا مطلب ہے. فرمایا کمیل کو
نہج البلاغہ میں آخر میں بالکل خطبہ، کمیل خطبہ نہیں، کمیل کے ساتھ گفتگو ہے. کمیل کہتے ہیں کہ ایک وقت رات کا تھا اور کوفے کا واقعہ ہے، کمیل ابن زیاد نخعی میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے لے کر گئے صحرا کی طرف. جب باہر نکل گئے تو رات کی تاریکی ہے، بیٹھے اور اس کے بعد ایک تنفس صعدا، علی بن ابی طالب نے ایک ٹھنڈی سانس لی. یعنی واقعاً ہم مولا کے جملے بس تکرار کرتے ہیں، یہاں پر کچھ ہمارے پاس نہیں ہے جو کہ سب مانگے تانگے کا ہے اور آپ سنتے ہیں، لیکن کیا شخصیت میں طاقت ہے، روح کی بلندی کتنی ہے. جملے اس نجس زبان سے نکل رہے ہیں لیکن چونکہ ہیں اس کے عالم غیب سے آپ کے دلوں کو مسخر کر رہے ہیں. طبیعت مولانا نے آج حضرت علی علیہ السلام کی حدیث بتائی، تو اس کا مولانا سے کیا تعلق، اس کا آپ سے کیا تعلق؟ اس کا تعلق اس سے ہے کہ جو آسمان کے رسول، اس کی روح آج بھی دنیا علم پر حکومت کر رہی ہے، اس کی روح آج بھی دنیا ربوبیت پر حکومت کر رہی ہے، اس کی روح آج بھی دنیا معرفت پر حکومت کر رہی ہے. ہاتھ پکڑے لے کے گئے باہر. فلاں اصل میں گھڑی میری نہیں ہے، مجھے یہ ڈر ہے کہ یہ گھڑی بالکل اپنے مقررہ وقت کے مطابق چل رہی ہے نا، کیونکہ مجھے ظاہر سی بات 10 بجے ختم کر دینا ہے. میں اس لیے تھوڑا سا پریشان ہوں کہ آگے پیچھے نہ، اگر کسی کی گھڑی میری گھڑی میں، اس وقت معذرت چاہتا ہوں، 9:45 ہو رہے ہیں تقریباً، یہی ٹائم ہے نا. ٹھیک، فرمایا کمیل کا ہاتھ پکڑ کر لے کر گئے، اور پھر اس کے بعد جب باہر نکلے کیا کہ کمیل دیکھو، ان القلوب اویہ خیروہا او آہا. یہاں پر آپ حضرات بیٹھے ہیں، کوئی اس میں فلسفہ پڑھتا ہوگا، کوئی نہیں پڑھتا ہوگا، کسی کو ان الفاظ سے آشنائی ہوگی، کسی کو آشنائی نہیں ہوگی، لیکن یہ ہے معجزہ علی بن ابی طالب کا کہ اپنے بیٹے کے فرش پر آنے والوں کے لیے ہر کی بساط کے مطابق، بزاعت کے مطابق. اب یہ نجف اور قم تو ہے نہیں کہ جہاں پر مولا کائنات کے الفاظ کو عرش پر جا کر جس کے معنی کیے جائیں، لیکن یہ فرش اعضا کا صدقہ ہے کہ ہم ان جملوں کی تکرار کرتے ہیں اور آپ حضرات اپنی بساط کے مطابق سمجھتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں. کہا کہ دیکھو، ان القلوب اویا، یہ جو دل ہے نا کمیل، یہ برتن ہے. خیروہا او آہا، بہترین برتن وہ ہے جس کی گنجائش سب سے زیادہ ہو. میں اسی مقام پر اس پر گفتگو کر چکا ہوں لیکن پھر موضوع آ رہا ہے اس لیے مجھے گفتگو کرنے دیجئے. خیروہا او آہا، بہترین برتن وہ ہے جس کی گنجائش سب سے زیادہ ہو. کیا بہترین برتن وہ ہو سکتا ہے جس کی گنجائش سب سے زیادہ ہو؟ نہیں ہو سکتا. آپ کے گھر میں کھانے پینے والے جتنے افراد ہیں ان کے مطابق برتن چاہیے. اگر میں ایک پتیلی، ایک دیگ آپ کے گھر میں لا کر رکھ دوں جس میں 10,000 آدمیوں کا کھانا پکتا ہے، آپ کہیں گے مولانا اٹھا کر لے کے جائیے، ہمارے کام کی نہیں ہے. میں کہوں گا دیکھیے، مولا کائنات نے کہا بہترین برتن وہ ہے جس کی گنجائش سب سے زیادہ ہے. آپ کہیں گے رکھے کہاں، گلی کا راستہ بند ہو گیا ہے، گھر میں کیسے آئے گی؟ فرمایا دیکھو، کل اناء یضیق بما فیہ الا ظرف العلم فانہ یتسع. خدا کی قسم، سجدہ کرے قدم ہائے مبارک علی بن ابی طالب پر جا کر. بخدا کیا ہیرا گنوا دیا دنیا نے اپنے ہاتھ سے 21 رمضان کو، کیا چیز کھو دی اور ابھی تک دنیا نہیں سمجھ پائی ہے. کہ فرمایا دیکھو، بہترین برتن وہ جس کی گنجائش سب سے زیادہ ہو. تو یہ علی بن ابی طالب کس برتن کی بات کر رہے ہیں کہ جس کی اس وقت گنجائش سب سے زیادہ ہے، چاہے تمہیں ضرورت ہو یا نہ ہو، یا اس برتن کی گنجائش کر رہے ہیں کہ جس میں جتنا ڈالتے جاؤ برتن اپنے وجود کو پھیلاتا جائے؟ فرمایا ہر برتن میں گنجائش کم ہو جاتی ہے جب اس میں کوئی چیز ڈالو، الا ظرف العلم، مگر علم کا ظرف، کہ اس میں جتنا ڈالو خود بخود گنجائش کو پھیلاتا ہے. جب شیراز سے اٹھ کر سلمان گئے تھے تو منا اہل البیت نہیں تھے، علی ابن ابی طالب ایمان کی غذا ڈالتے گئے، دل وسیع ہوتا گیا ہوتا گیا ہوتا گیا، اس دل کا پھیلاؤ اتنا بڑھا کہ سیدہ کونین کی بارگاہ میں شرف یابی کی اجازت ملی، منا اہل البیت کہہ گئے. اللہ ظرف العلم حاصل کرتے رہو، گنجائش بڑھتی رہے گی. خیروہا او آہا فاحفظنی ما اقول، کمیل اچھی طرح سے حفاظت کرو جو تم سے میں کہہ رہا ہوں. الناس ثلاثہ، لوگ تین طرح کے. علم اور حکمت پر گفتگو ہو رہی ہے، اور علم کے معنی حدیث سے کسی حد تک آپ کے سامنے، میں اپنی ایک کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کے سامنے وہ چیز آ جائے کہ دیکھو، الناس ثلاثہ، لوگ تین طرح کے. عالم ربانی او متعلم علی سبیل نجات او ہمج الرعاء. مولا امام موسیٰ کاظم نے کیا فرمایا تھا؟ دیکھو، لا علم الا من عالم ربانی، علم مل ہی نہیں سکتا
اپنی حقیقت کے ساتھ مگر عالم ربانی سے. یہاں مولا کائنات کیا فرما رہے کمیل سن، تین طرح کے لوگ ہیں، عالم ربانی، متعلم علی سبیل نجات اور ہمج الرعا. ایک دوسرے مقام پر فرمایا عالم ربانی کا مطلب کیا ہے کہ جس کا علم براہ راست پروردگار عالم کی طرف سے اس عالم کے پاس آ رہا ہو، اکتسابی علم نہیں رکھتا ہو، ایک کتابی علم نہیں رکھتا ہو، براہ راست آ رہا ہو یا رسول خدا کے ورثے کے ذریعے آ رہا ہو. یعنی حقیقت علم اس دل میں ہے کہ جس دل کا تعلق شیر سیدہ سے ہے، صلب علی ابن ابی طالب سے ہے. عالم ربانی، یہ عالم ربانی ہے یا متعلم علی سبیل نجات ہے کہ جو سیکھ رہا علم کو نجات کے رستے پر. دو طرح کے لوگ ہو گئے. تیسرے کون ہے؟ ہمج الرعا. یہ وہ مکھیاں ہیں خس و خاشاک ہیں، یمیلون مع کل ریح، ہر ہوا کے ساتھ ہل جاتے ہیں. ان کی اوقات یہ، اتباع کل نائق، ہر پکارنے والے ہر چیخنے والے کے پیچھے چل جاتے ہیں. یہ آسمان کے فرشتوں کی بات نہیں ہو رہی ہے حضور، یہ میری آپ کی بات ہو رہی ہے. آپ کو گمراہی سینما گھر سے نہیں ملے گی، گمراہی اسی ممبر سے ملے گی. تبھی تو فرمایا معصوم نے کونو نقاد الکلام، کلام کے کرٹک بنو، کلام پر تنقید کرنا سیکھو. کم من ضلالت زخرفت بآیت من کتاب اللہ، کتنی گمراہیاں ایسی ہیں، زیارت وارثہ کے ذریعے نہیں، زیادہ جامعہ کبیرہ کے الفاظ کے ذریعے نہیں، کتنی گمراہیاں ایسی ہیں جو آیتوں کے ذریعے تم تک پہنچائی جاتی ہیں. پڑھ تو رہا تھا وہ ملون، توعز من تشا و تذل من تشا، اور جو ہستیاں کھڑی ہوئی تھیں وہ کون تھی؟ یاد رکھیے، کرٹک، نقد کرنا سیکھیے، تنقید کرنا سیکھیے. کسی عالم کے پاس اس وقت کائنات میں حضرت حجت کا اجازہ موجود نہیں ہے. اپنی حجت آپ خود ہیں، متصل کیجئے اپنے آپ کو امام زمانہ سے، اپنے علماء کے ذریعے، مراجع تقلید کے ذریعے، فقہا کے ذریعے، مجتہدین کے ذریعے. آپ سے پوچھا جائے گا آپ کس کے پیچھے چل رہے ہیں. مولا کیا فرما رہے ہیں؟ اتباع کل نائق، یمیلون مع کل ریح، لم یستضیعوا بنور العلم ولم یلجوا الی رکن وسیخ. نہ انہوں نے کسی کے نور سے علم حاصل کیا، نہ کسی ستون کی پناہ میں گئے. پھر کیا فرمایا مولانا؟ اگلا جملہ یہ فرمایا، پھر اشارہ کیا اپنے سینے پر، ان ہا ہنا لعلم جمع، ادھر ہے پورا کا پورا علم. لو اصبت له حملۃ، کاش کوئی ملتا مجھے اٹھانے والا جو اس علم کو اٹھا پاتا، میں اس کو دیتا. بلا اصبت، ہاں ملے، لیکن لقدا غیر معمول، غیر معمول. عجیب جملہ کا کیا کچھ ملے جو زبان ہلانا جانتے تھے، ان پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا تھا. ینقدح الشک لأول عارض من الشبہ، ذرا سا شک آیا دل میں ایمان ڈگمگا گیا، اس کو میں کیسے اپنا علم دوں؟ یہ وہ علم ہے کہ جو جبرائیل اور میکائیل کے پاس نہیں ہے، یہ میں علم اس کو دوں گی؟ ذرا سا شک آیا، شبہ آیا، جس کا دل ڈگمگا جائے. ہاں دوسرے ملے، او منقادا للحق، بعض ایسے تھے جو حق کے سامنے جھک جاتے تھے لیکن دین میں بصیرت نہیں رکھتے تھے. کچھ ایسے بھی ملے، ہاں، کہ جو بصیرت بھی رکھتے تھے، جو منقاد حق بھی تھے، حق کے آگے جھک بھی جاتے تھے، جن کے دل میں شبہ آئے تو گھبراتے نہیں تھے. لیکن مسئلہ یہ ہے سلسل قیادہ، عجیب جملہ، منہوم باللذات، لذات کے پیچھے تھے. سلسل قیادہ للشہوات، اپنی نفسانی خواہشات کے پیچھے تھے، میں ان کو کیسے دیتا. او مغرن بمال دنیا والدخار والجم، یا دھوکے میں آ گئے تھے، حق کے سامنے گردن بھی جھکانا جانتے تھے، شبہ بھی ان کے دل میں عارض نہیں ہوتا تھا، علم بھی اچھا تھا، چیزوں کو سمجھتے تھے، بصیرت بھی تھی، لیکن مال جمع کرنے کے پیچھے بھاگ رہے تھے. لا ذاک ولا ذا، نہ یہ ہے اس قابل کہ ان کو علم دے سکوں، نہ وہ اس قابل ہے کہ ان کو علم دے سکوں. اقرب شبہن بہما الانعام السائمہ، ان دونوں کی مثال سب سے زیادہ بہترین چوپایوں کسی ہے کہ جو گھاس چرتے ہیں. اور فرمایا آپ نے جس علم کی قرآن تعریف کر رہا ہے علی ابن ابی طالب، اس علم کی مذمت کر رہے ہیں. کیوں کر رہے ہیں؟ اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ علم حاصل کرنے کی شرائط ہے، شہوتوں کے ساتھ علم حاصل نہیں کیا جا سکتا، علم کو اس لیے استعمال نہیں کیا جا سکتا. کہ کیا فرمایا؟ یستظہر بحجج اللہ علی کتاب اللہ وبنعمہ علی عباد اللہ. فرمایا مولا نے کچھ ایسے لوگ ہیں، تمام شرائط موجود ہیں، لیکن اگر ان کو میں یہ علم دوں تو یہ علم سیکھ کر کتاب خدا کو اس کے راستے سے ہٹا دیں گے.
توجہ فرمائیے، مسئلہ اتنا آسان نہیں ہے۔ مولا کائنات فرمانے کتاب خدا کو اس کے راستے سے ہٹا دیں گے اور جو نعمت ان کو ہماری طرف سے دی جائے گی یہ پروردگار کے بندوں پر اپنا روب اور تفوق اور برتری جتائیں گے۔ یعنی علم حاصل کیا ہے تو سلمان کی طرح کاندھے جھکا کر چلو، اکڑ کر غرور مت کرو۔ اگر یہ تم میں کیفیت آئی ہم تمہیں یہ علم نہیں دیں گے۔ کہا لا زا ولا زا، نہ یہ اس قابل ہے نہ وہ اس قابل، اقرب شبہ بہما الانعام السائمہ، گھاس چرنے والے چوپایوں کی تشبیہ ان سے دی جا سکتی ہے جو کہ بہترین تشبیہ ہے۔ پھر آخر میں کیا جملہ کہا جانتے ہیں؟ شروع میں کیا جملہ کہا تھا؟ ان ہاہنا لعلما جما۔ آخر میں کیا، شروع میں کیا کہا تھا کہ پورا کا پورا علم اس سینے میں ہے، آخر میں کیا کہا؟ فرمایا کذا یموت العلم بموت حاملیہ، اسی طرح سے علم مر جاتا ہے جب صاحب علم دنیا سے جاتا ہے۔ یعنی دیکھو کمیل، یہ جو علم میرے پاس ہے نا، میں چلا گیا تو پھر تمہیں یہ علم کہیں سے نہیں ملے گا۔ نوجوان بچے ایک سوال کرتے ہیں کہ امام حسن امام حسین کو کیوں دے کر نہیں گئے؟ گفتگو یہاں دوسری ہے، یہ ایک الگ ٹاپک ہے، الگ موضوع ہے۔ بالکل دے کر گئے، جو علم تھا مولا کائنات کے پاس پورا کا پورا ورثے میں ملا، امام حسن مجتبیٰ کو، سید الشہداء کو، امام سجاد علیہ السلام کو، یہاں تک کہ حضرت حجت کے پاس آیا۔ لیکن میرا موضوع یہ نہیں ہے، اس لیے میں اس طرف نہیں جاؤں گا، یہ ایک الگ گفتگو ہے۔ اشارتاً یہ کہوں کہ کسی امام کو جو علم دیا جاتا ہے خدا کی طرف سے، کبھی اس کو اجازت ہوتی ہے کہ اپنے علم کا اظہار کرو بھرپور انداز میں، کبھی اس کو اجازت نہیں ہوتی۔ مولا کائنات کو اجازت تھی، تبھی فرمایا سلونی سلونی قبل ان تفقدونی وانی واللہ لعالم بطرق السما من طرق الارض۔ لیکن یہ امام سجاد کبھی آپ کو دعویٰ کرتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ کیا مولا کے پاس نعوذ باللہ یہ علم نہیں ہے؟ یہ علم ہے، اجازت وہاں سے نہیں ملی ہے کہ تم یہ دعویٰ کرو۔ لہذا علم و حکمت نبوی، علم و حکمت مصطفی۔ یہاں تک آپ نے بات سمجھ لی؟ ایک ذرا درود بھیجیے بلند آواز سے۔ تو یہ علم کس طرح سے انسان کے پاس آتا ہے، کس طرح سے؟ دوبارہ چلیے ساتویں امام کی حدیث کی طرف، عقل کے ذریعے، فہم کے ذریعے۔ اگلا مرحلہ کیا ہے؟ پروان کیسے چڑھے گا؟ علم کا حکمت سے تعلق کیا ہے؟ اس کو سمجھیے، حدیث پیش کر کے پھر مصائب کی طرف جاتے ہیں۔ علم یعنی جاننا، یعنی دانائی، یعنی پہچان، شناخت۔ مجھے علم ہے یہ رستہ وہاں جاتا ہے، مجھے علم ہے یہ رستہ یہاں جاتا ہے۔ علم آپ نے سیکھا کہ ہاں اللہ ایک ہے، مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے رسول ہیں، پہلے امام حضرت علی علیہ السلام، دوسرے امام امام مجتبیٰ علیہ السلام، یہ آپ کو علم ہے۔ یہ کب مرحلہ حکمت پر پہنچے گا؟ یہ کب مرحلہ حکمت؟ حکمت میں نے کیا کہا؟ وہ طاقت ہے کہ جو کائنات کے حقیقی علم تک لے کر جائے اور کائنات کے چھپے ہوئے چہرے کو دکھائے۔ اور انسان حکیم، شخص حکیم وہ ہے کہ جس کو ایسا کام کرنے سے روک دے جو خلاف دانشمندی ہو، خلاف عقل و شعور ہو، خلاف درک ہو، خلاف ادراک ہو، لیکن اس کا تعلق عالم آخرت سے ہو، نبی کے فرمان کے مطابق ہو۔ ورنہ تو میں مثال دے چکا ہوں، آپ اپنے دوست کے ساتھ جا رہے تھے، سامنے سے فقیر گداگر آتا ہوا دکھائی دیا، ایک دوست چلا گیا جلدی سے دکان میں، فقیر آیا، اس نے اس بیچارے سے مانگا جو دکان کے باہر کھڑا ہوا ہے، اس کو 10 روپے دینے پڑے۔ حکیم کون ہے؟ وہ 10 روپے بچا گیا وہ حکیم ہے، یا جس کے 10 روپے فقیر لے گیا وہ حکیم ہے؟ وہ حکیم ہے کہ جس کے 10 روپے بچ گئے۔ لیکن اچانک ایک حدیث آتی ہے، الصدقہ تطفی غضب الرحمن، صدقہ پروردگار رحمان کے غضب کو بجھا دیتا ہے۔ اب حکمت کا معنی دکان سے باہر نکل کر فٹ پاتھ پہ آ گیا۔ یعنی حکمت کو اگر آپ آیات کی، احادیث کی روشنی میں دیکھیں، یہ خلاف حکمت ہے، یہ خلاف حکمت ہے کہ انسان اپنے مال کو خدا کی راہ میں دے لیکن خرچ کرے، خدا کی راہ میں نہیں خرچ کرے۔ لیکن جیسے ہی رستہ خدا کا آ گیا تو دیکھو راہ میں کس کی دے رہے ہو، دے کس کی خاطر رہے ہو، اب یہ حکمت بن گئی۔ تو کیا فرمایا مولا نے یہاں پر؟ علم، دانشمندی، دانائی، جان لینا، یہ حکمت میں کب آئے گا؟ چلیے مولا کائنات کے پاس، انشاءاللہ کہ حضرت حجت کی دعاؤں میں آج کی رات ہم لوگ شامل ہوں کہ ان کے جد کے کلمات پر گفتگو ہو رہی ہے۔ فرمایا دیکھو، ان العلم والعمل مقرونان، علم اور عمل ساتھ ساتھ ہے، علم کے بعد اگر عمل آئے گا تو ساتھ ساتھ ہے۔ ان العلم یحتف بالعمل، علم
پکارتا ہے عمل کو. ان اجابہ و الا ارتحل عنہ, اگر تم نے علم کی پکار پر لبیک کہا, علم کہتا ہے مجھ پر عمل کرو, مجھ پر عمل کرو, مجھ پر عمل کرو, مجھ پر عمل کرو, پکار رہا ہے. مولا فرما رہا ہے اگر اے شخص تو نے علم کی پکار پر لبیک کہہ کر اس پر عمل کر دیا تو بہت اچھی بات ہے, ورنہ یہ علم تم سے رخصت ہو جائے گا. ارتحل عنہ, ارتحال کا مطلب کیا ہے, علم کو موت آ جائے گی, علم تم سے چھین لیا جائے گا. علم کو موت نہیں آتی, ایک چیز آپ کو پتا ہے تو ہے, آپ کو پتا ہے کہ قرآن پڑھنا ہر روز ثواب ہے. بہت سے لوگ پڑھتے ہوں گے, بہت سے لوگ نہیں پڑھتے ہوں گے, تو جو پڑھتے ہیں قرآن ہر روز ان کو علم ہے, اور جو نہیں پڑھتے ان کے ذہن سے یہ بات نکل چکی ہے. مولا فرما رہے نہیں, دیکھو دروازے پہ آیا ہوا شخص اگر مسلسل دروازے پہ دستک دیتا رہے اور تم دروازہ نہ کھولو, وہ تھک ہار کے چلا جائے گا, اور اگر دروازہ کھول دو تو اندر آ جائے گا, مانوس ہو جائے گا. علم پکار رہا ہے مجھ پر عمل کرو, دل کے دروازے کو کھول کر اندر لے آئے, عمل کی طرف لے کر گیا, روح میں پنجے گاڑ لے گا. علم اس کو بھی ہے, علم اس کو بھی ہے, لیکن اب تمہاری روح میں چلا جائے گا. اب آپ کی سمجھ میں آیا کہ علم دو طرح کے ہیں, علم مسموع, علم مطبوع. ایک علم وہ جو سنا جاتا ہے, ایک علم وہ جو طبیعت میں آ جاتا ہے. طبیعت میں کیسے آئے گا, جب اس کے مطابق عمل کرو. فرمایا اگر تم نے اس کی پکار پر لبیک کہہ دیا تو بہت اچھی بات ہے, ورنہ یہ تم سے رخصت ہو جائے گا. جب علم عمل کے مرحلے پر آتا ہے, جب عمل ہوتا ہے تو چھٹے امام فرماتے ہیں من عمل بما یعلم, جو عمل کرے گا اپنے علم کے مطابق پروردگار اس کو وہ علم دے گا جو اس کے پاس پہلے نہیں تھا. ہر علم ایک نئے عمل کو لے کر آتا ہے, ہر نیا عمل ایک نئے علم کو لے کر آتا ہے, ہر نیا علم ایک نئے عمل کو لے کر آتا ہے. یعنی ہر علم ایک نئے عمل کا پیش خیمہ, ہر نیا عمل ایک نئی معرفت کا پیش خیمہ. جب یہ روح میں رج بس جاتے ہیں تب مرحلہ حکمت کا آتا ہے. درود بھیجے محمد آل محمد. ایک دفعہ درود بھیج دیجیے محمد علی. شکریہ بیٹا, شکریہ. تو یہ علم و حکمت نبوی, اب علم اور حکمت نبوی کے بارے میں گفتگو کی جائے تو کیسے کی جائے؟ جو چیز ہے آپ کے پاس وہ آیات ہیں. علم نبوی, حکمت نبوی, یعنی نبی کریم کی ذات میں رسوخ شدہ علوم کی بات ہو رہی ہے, جن کو سوائے نبی کے اور خالق پیغمبر اکرم کے کوئی نہیں جانتا. یا وہ جانے جس نے نبی کریم کو خلق کیا, یا وہ جانے کہ جس نے نبی کریم سے علوم کو حاصل کیا. تو یہ کس طرح سے مولا کائنات, میرے خیال سے یہ آج کی وضاحت کافی ہے کہ علم اور حکمت, علم عمل کے ساتھ ہے, اگر رک جائے. ارفع العلم, بالا ترین, بلند ترین علم وہ ہے, ما ظاہر من الجوارح والارکان, کہ جو تمہارے جسم سے, تمہارے اعضاء سے ظاہر ہو, بلند ترین علم وہ ہے. واوزعہ ما وقف على اللسان, اور گھٹیا ترین علم وہ ہے جو تمہاری زبان پر رک جائے. آدھے گھنٹے تک مولانا نے تقریر کی, اپنے علم کا نہیں پتا, اپنے عمل کا نہیں پتا کہ میں عمل میں کس مقام پر ہوں. یعنی علم جب اعضاء و جوارح سے ظاہر ہوتا ہے تو پھر چھٹے امام فرماتے ہیں من علم, من علم و تعلم للہ دعیا فی ملکوت السماوات عظیمہ, جو خدا کے لیے علم سیکھے, خدا کی خاطر علم سکھائے, آسمان کی غیبی ترین بلندیوں میں اس کو ملائکہ, فرشتے اور خدا عظیم کے لقب سے نوازتے. جو خدا کے لیے, اب کون سیکھے خدا کے لیے, کون سکھائے خدا کے لیے, یہ دعویٰ وہی کر سکتا ہے جو یہ کہے کہ اس کو میرے اور تیرے علاوہ کسی نے نہیں پہچانا, تجھ کو اس کے اور میرے علاوہ, مجھ کو اس کے اور تیرے علاوہ. یہ اس کے, میرے اور تیرے کا مثلث ہے کہ جس کو پتا ہے کہ کون خدا کی خاطر سکھا رہا ہے, کون خدا کی خاطر سیکھ رہا ہے. اب جب ہمارے اور آپ کے بارے میں کہا جائے کہ خدا کے لیے سیکھو سکھاؤ, تو غیبناک, غیبی ترین بلندیوں میں تم کو عظیم کہا جائے گا. تو جس کو خود خدا کا نمائندہ سکھائے, جس کو خود خدا سکھائے, اور جس کو خدا کا چہرہ کہا جائے, جس کے ہاتھ کو خدا کا ہاتھ کہا جائے, جس کی آنکھوں کو خدا کی آنکھیں کہا جائے. اب مجھے آپ ایک جملے کا جواب دیجئے, اس کی عظمت کہاں پہ جا کر رکے گی؟ آپ کے ہمارے لیے یہ علم اور حکمت. انشاءاللہ پھر کل سے مزید اس پر گفتگو آگے ہوگی.
اب یہ حکمت وہی ہے. کیا حکمت ہے؟ یہ حکمت یہ ہے کہ اپنے آپ کو خدا کی اطاعت کے حوالے کر دو، حکم خدا کے آگے سر تسلیم کو خم کر دو. اور حکمت کی عظمت کیسے سمجھ میں آئے گی؟ حکمت کی عظمت ایسے سمجھ میں آئے گی کہ جو شخص بارگاہ رسالت سے رابطے میں ہے وہ تو اطاعت کر رہا ہے، لیکن اگر کسی مقام پر آپ کو یہ دکھے کہ 3 اور 4 برس کے بچے اور بچیاں بھی زبان پر حرف شکایت نہ لائیں، جو وقت کا امام کہے، وقت کا امام تمہارا کون ہے؟ یہ جو قافلہ نکلا ہے نا مدینے سے رات کی تاریکی میں، اس میں وقت کا امام کسی بچے کا چچا ہے، کسی کا ماموں ہے، کسی کا باپ ہے، لیکن عجیب بات یہ ہے کہ حرف شکایت نہیں ہے. کوئی کیا حسین ابن علی کے بارے میں گفتگو کرے گا؟ میں کہتا ہوں سیدہ کی پوتیوں اور نواسیوں کے بارے میں آپ گفتگو نہیں کر سکتے جن کی 3 برس کی 4 برس کی عمر، وہ معرفت امام کے اس درجے پر ہے کہ جہاں پر ہم اور آپ جیسے لوگ سوچ نہیں سکتے. ہم اور آپ تو کیا، بڑے بڑے فقہ محدثین مجتہد اور عرفا سوچ نہیں سکتے، قطب ابدال نہیں سوچ سکتے کہ ان کی معرفت کس مقام پر ہے. رخصت کے مسائل پڑھے گئے، آج پھر درخواست کی گئی کہ وہی مسائل پڑھوں، تو دیکھیے قافلہ بڑے عجیب انداز سے چلا ہے مدینے سے، اور بخدا یہ جو شہداء کربلا کو آپ دیکھتے ہیں نا، ان کے بارے میں واقعات پڑھتے ہیں کہ اتنی جنگ کی، اتنے لوگوں کو قتل کیا، یہ تو ایک ذرا سا ایک شائبہ ان کی تصویر کا. اصل میں جو ان کو فضیلت ملی ہے نا، وہ حسین ابن علی کی ولایت میں فنا کی وجہ سے ملی ہے. ہر تلوار چلانے والا تھوڑی اس کو کوئی ثواب ملتا ہے. ابو الفضل عباس مرحلہ فنا حسین ابن علی میں اس حد تک آگے ہے کہ کوئی درک نہیں کر سکتا. یہ قافلہ جب چلا ہے مدینے سے رات کی تاریکی میں، آپ حضرات جانتے ہیں قافلہ چلا رات کی تاریکی میں، غلام اور کنیزیں بھی تھے سید الشہداء کے، بنی ہاشم کی خواتین بھی ہیں. یہ قافلہ مدینے سے نکلا، ایک شخص امام حسین علیہ السلام کا، تاریخ میں یہ واقعہ ملتا ہے، ایک شخص امام حسین کا چاہنے والا، سید الشہداء کا سچا ماننے والا، واپس آ رہا تھا اپنی زمینوں کو دیکھ کر. بہت دولت مند شخص تھا، زمینیں تھیں، باغات تھے کھجور کے، انگوروں کے، مدینے سے باہر رات کی تاریکی میں پانی وغیرہ دے کر دیکھ بھال کر کے واپس آ رہا تھا. اس نے رات کی تاریکی میں دیکھا قافلہ نکل کے جا رہا ہے مدینے سے، کچھ غلام اس کو نظر آئے اس قافلے کے ساتھ. غلام سے پوچھا بھائی یہ قافلہ کس کا ہے، کہاں کا ارادہ ہے رات کی تاریکی میں، لگتا ہے مدینے سے آ رہے ہیں. کہا یہ قافلہ حسین ابن علی کا ہے. کہا میرے مولا نے مدینہ چھوڑ دیا؟ کہا کیا؟ کہا کیوں، کہاں کا قصد ہے؟ حسین نے سب کو حکم دیا تھا، لگتا یہ کہ بھائی حج کرنے جا رہے ہیں، عمرہ کرنے جا رہے ہیں، خانہ خدا کی زیارت کرنے جا رہے ہیں. کہا کہ مکے کا قصد ہے حسین ابن علی کا. کہا کہ اچھا یہ شخص کون تھا؟ تاریخ میں مجھے اس کا ابھی تک نام نہیں ملا ہے. کہا کہ میں بھی چلنا چاہتا ہوں. اب آپ مجھے بتائیے کتنا دولت مند شخص ہے، باغوں کی دیکھ بھال کر کے آ رہا ہے، گھر والے انتظار کر رہے ہیں، صلی اللہ علیہ کہ ابا عبداللہ کیا کہنے تیرا ہے مولا حسین، کہ جو اپنے پروانوں کو اس طرح سے جذب کرتا ہے تو اے میرے مولا، کہ وہ ہر ایک شیخ. غلاموں نے کہا دیکھو، اب جو میں جملہ کہنے والا ہوں عجیب جملہ ہے، غلاموں نے کہا دیکھو ہمیں کوئی اختیار نہیں ہے، قافلے کا انتظام حسین کے بھائی ابو الفضل عباس کے پاس، اگر اس نے اجازت دے دی. گئے مولا عباس سے پوچھا، کہا کہ ہاں کوئی حرج نہیں ہمارے ساتھ چلو. رخصت کے واقعہ ہے نا، یہ رخصت ہو رہا ہے، قافلہ مدینے سے نکل رہا ہے. تو جب رخصت ہوتا تھا، جب بھی تاریخ میں لکھا ہے کہ ایک بڑا خوبصورت خوبرو تنومند نوجوان شہ سوار گھوڑا دوڑاتا ہوا قافلے کے مؤخرہ سے مقدمہ تک پہنچتا تھا. یہ عجیب نوجوان ہے، بہادر بھی دکھتا ہے، جری بھی دکھتا ہے، مؤدب بھی ہے، یہ کون نوجوان ہے؟ زینب کی محمل کا پردہ بھی اٹھا سکتا ہے، حسین ابن علی کے پاس بھی جا رہا ہے. قافلہ جب پڑاؤ پہ اٹھتا ہے تو علی اکبر، عباس، قاسم، تمام کے تمام جوان ایک بی بی کی محمل کے پاس جاتے ہیں، گھیرا ڈالتے ہیں، ناکہ بیٹھتا ہے، اس بی بی کی محمل پہ سے پردہ اٹھتا ہے، وہ بی بی اترتی ہے، حسین آتے ہیں،
لوگوں نے دیکھا یہ قافلہ نکلا اور یہ رخصت اس طرح سے ہوئی کہ جب بھی قافلہ رکتا تھا بھیا عباس جاؤ زینب سے پوچھو کوئی کام تو نہیں ہے، بھیا عباس جاؤ میرے بھائی حسین کو ذرا بلا کے لے آؤ، کبھی عباس قافلے کے پچھلے حصے میں کبھی اگلے حصے میں، میں کہوں گا اے میری شہزادی زینب، اے بنت علی مرتضیٰ، اے جگر بند فاطمہ زہرا، اے دختر رسول خدا، تیرے مصائب ہے یہ حسین کے قافلے کی رخصت نہیں ہے، یہ زینب کے مصائب کا آغاز ہے کہ جب بھی قافلہ پڑاؤ ڈالتا تھا بنی ہاشم کے جوان ناگے کے گرد گھیرا ڈالتے تھے، ارے فاطمہ کی بیٹی زمین پر قدم رکھتی تھی، بعض علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ کبھی اکبر اپنا زانو آگے کرتے تھے، یہ فاطمہ کی بیٹی اکبر کے زانو پر اپنا پیر رکھتی تھی، کبھی عباس زانو آگے کرتے تھے، یہ بیٹی عباس کے زانو پر پیر رکھتی تھی، جب تک یہ بیوی ناقے میں بیٹھ نہیں جاتی تھی ناقہ آگے نہیں بڑھتا تھا، یہ جوانی ہاشم کے جوان گھیرا چھوڑتے نہیں تھے، لیکن میں کہوں گا اے میری بیوی یہ شام غریبہ سے پہلے کا سفر ہے اور ایک شام غریبہ کے بعد کا سفر، ارے میری شہزادی کے ہاتھ بندے ہیں، ناقہ پر نہ محمل ہے نہ کجامہ ہے، علی کی بیٹی ہے کوفے کا سفر، اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، ولي محافظة وقائد مناصرة ودليل معين حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. پالنے والے ناسور قبول فرما، پالنے والے تجھے قسم ہے جناب زینب سلام اللہ علیہ کی مظلومیت کی، ان آنسوؤں کو حضرت حجت کے دل کا مرہم قرار دے، فاطمہ کے دل کا مرہم قرار دے، رسول خدا کے لیے باعث پرسو تعزیت قرار دے، پروردگار یہ لوگ جو جہاں جہاں بھی جس امام باڑے میں بھی جہاں بھی مجلس کے لیے آئے، پروردگار ان کی نسلوں میں، ان کے مال میں، ان کی صحت میں، ان کی عبادتوں میں، ان کے رزق میں، ان کے گھروں میں برکت حسین ابن علی کو نازل فرما، پروردگار اس آزادانی کو اس قابل بنا کہ وقت کا امام اس پر مہر تصدیق کو سب کر سکے، پروردگار قبر کی پہلی رات، پل صراط پر، میزان کے وقت، عطائر اور کتب کے وقت، ہر مقام پر سید الشہداء کے مظلوم بچوں کی مدد کو ہمارے شامل حال فرما، پروردگار حضرت حجت کے دل سے ہر دکھ کو دور فرما، ہر خوشی عطا فرما، ان کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے انصار عوام میں شامل فرما، جس نے جہاں جہاں پر ان حالات میں فرش اعضا کو بچھایا ہے اس میں حصہ لیا ہے، جس طرح سے بھی پروردگار تو رحیم ہے کریم ہے، پروردگار تیرے خزانے بغیر کسی اطلاق کے، بغیر کسی قید کے ہیں، تو ماورا اطلاق و تقدیر سے پروردگار بہترین مرحمت فرما، انعامات کی اپنے دعاؤں کی قبولیت کے لیے بلند آواز سے درود بھیجیے.